वहां से उसे काम पर आने जाने की सहूलत थी तो सोबराज को भी ये इत्मीनान रहता होगा कि उसका गुलाम उसके एक इशारे पर जरा सी देर में राजमहल पहुंच जाएगा। इस घर पर आधी रात से पहले किसी के आने का इम्कान नहीं था। फिर भी अव्वल खान ने इस घर का सुराग लगाते ही अपने एक आदमी को उसकी निगरानी पर मामूर कर दिया था। रात के 12 बजे हम वहां पहुंचे तो अंग्रेजी हर्फ एल की सूरत में मार्केट के साथ बनी हुई सड़क पर दूर दूर तक गहरे सन्नाटे का राज था। मार्केट की पुख्ता और कदीम इमारत से बाहर बने हुए चाय और पान वगैरह के कैबिन भी बंद पड़े हुए थे। कुंजान दरख्तों के साए में कहीं कहीं बेसरो सामा गदागर ऐसी बेफिक्री से सो रहे थे जैसे उन्हें इसी खाक नशीनी के लिए पैदा किया गया हो। थोड़े थोड़े फासले पर लगे हुए स्ट्रीट लैंप्स की नाकाफी रोशनी सड़क पर फैले हुए अंधेरे से लड़ने की नाकाम कोशिश कर रही थी और माहौल कुछ मुहेब सा नजर आ रहा था। घरों के अंदर वो सोने का वक्त था मगर बाहर का समा भी कम ख्वाबनाक नहीं था। अव्वल खान ने सड़क की वीरानी देखते ही ऑपरेटर्स पर अपने आदमी से राब्ता किया और उसे इत्तला मिली कि निगरानी बेसूत रही थी। शाम से इस वक्त कोई मुश्तबा फर्द इस घर के कुर्बो जवार में मंडलाता हुआ नजर नहीं आया था। पहले से तय किए हुए प्रोग्राम के मुताबिक अव्वल खान ने उसे अपने ठिकाने पर वापस जाने की हदायत थी और सिलसिला मुनक़ता कर दिया। गाड़ी सुस्त रफ्तार से इस 2 मंजिला मकान के सामने से गुजरी जिसकी ऊपरी मंजिल पर सुनील रहता था। ऊपर घुप अंधेरे का राज था। घर खाली पड़ा हुआ था और अगर वहां कोई रह रहा था तो वह आने वाले हालात से बेखबर इस वक्त ख्वाब खरगोश के मजे ले रहा था। अव्वल खान वहां रुके बगैर गाड़ी आगे लेता चला गया। मेन रोड से मार्केट तक आने वाली सड़क ज्यादा लंबी नहीं थी लेकिन इसका मोड़ के बाद वाला हिस्सा खासा तवील था। अव्वल खान अपनी गाड़ी में आगे बढ़ता रहा। इस इलाके का एक चक्कर लगाने के बाद उसे सड़क के मोड़ पर मार्केट के दाखिली रास्ते के करीब लगे हुए एक तनावर दरख्त के नीचे गाड़ी रोककर इंजन बंद कर दिया। हमारे काम के लिए वो जगह बहुत मौजूद थी। दरख्त के घने साए की वजह से वो जगह स्ट्रीट लैंप्स की रोशनी से महफूज थी। वहां खड़ी हुई गाड़ी पर किसी की नजर पड़ भी जाती तो उसे कोई शुबा नहीं हो सकता था। अव्वल खान की गाड़ी के शीशे स्याह थे। वहां रुकने के चंद मिनट बाद उसने शीशे चढ़ा दिए ताकि बाहर से किसी को अंदर का मंजर नजर ना आ सके। हम दोनों ने वक्त गुजारने के लिए नीची आवाजों में बातें शुरू कर दी। इस वक्त हमारे लिए सोबराज ही सबसे ज्यादा हिसास मौजू बना हुआ था। इंसान के जहन पर कोई काम सवार ना हो तो वक्त पर लगाकर इतनी तेजी से उड़ता है कि वह हैरान रह जाता है, लेकिन जब इंतजार का मरहला दरपेश हो तो वही वक्त एक जगह यूं थमा हुआ महसूस होता है कि एक एक पल गुजारना मुश्किल हो जाता है। बेकारी में वक्त इसी रफ्तार से गुजरता रहा तो मेरे ऊपर ऊंग सवार हो जाएगी। अव्वल खान ने कुछ देर बाद बेचैनी से कहा, वक्त हमेशा अपनी यकसां रफ्तार से गुजरता है। यह हमारा एहसास है कि वक्त की नब्ज सुस्त पड़ गई है। मैंने सोचते हुए जवाब दिया, सुबह के अव्वलीन लम्हात में नींद बहुत गहरी होती है। अगर इन लोगों ने 3-4 बजे आने का इरादा किया हुआ है तो हम इनके इंतजार में सूख जाएंगे। मैं तो नाकामी के लिए भी तैयार हूँ। हो सकता है कि वो सिरे से इधर का रुख ही ना करें, मगर हम अजानों की इब्तदा होने तक यहीं रुकेंगे। हम दोनों किसी न किसी तरह वक्त गुजारते ही रहे। मेरे लिए दोहरी मुश्किल ये थी कि मैं बंद गाड़ी में सिगरेट नोशी नहीं कर सकता था। मुरव्वत का मारा अव्वल खान मेरे उगले हुए धुएं को खंदा पेशानी से बर्दाश्त कर लेता, मगर अंदेशा ये था कि रात के अंधेरे में सिगरेट का सुलगता हुआ सिरा बहुत दूर से देखा जा सकता था। इस वक्त रात के 2 बजे का अमल रहा होगा कि मेन रोड से घूमकर कोई गाड़ी इस जैली सड़क पर आई। अव्वल खान ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ था। उसने अकबनुमा आईने में हेडलैम्प्स का रोशन इन्हिकास देखते ही मुझे होशियार किया, लेकिन मैं नीम तारीक सड़क पर दूर तक फैलने वाली रोशनी देखकर पहले ही समझ चुका था। वो कार धीमी रफ्तार से आगे बढ़ती चली आई और फिर मोड़ घूमकर सुनील के घर की तरफ चली गई। वो स्याह रंग की छोटी सी कार थी। इसकी साख्त मेरे लिए नामानूस थी। इसमें अगली नशिस्तों पर 2 सफेद फार्म सवार थे। मैंने इनमें से एक को पहली नजर में पहचान लिया क्योंकि मैं सोबराज की आमद के मौका पर इसे बहुत करीब से देख चुका था। एयरपोर्ट पर वो जीन्स और टी शर्ट में मलबूस नजर आया था, लेकिन इस वक्त कमीज शलवार में मलबूस नजर आ रहा था। एयरपोर्ट पर मैंने इन दोनों में से सिर्फ एक को देखा था। मुझे उम्मीद थी कि इसका साथी भी वही रहा होगा। दिन के उजाले में सोबराज को दौरान सफर अपना निशाना बनाने के लिए इन्होंने मोटरसाइकिल इस्तेमाल की थी, जो बिला रुकावट फरार के लिए एक बेहतरीन सवारी तस्वुर की जाती है। सुनील के घर आने के लिए उन्होंने 4 पहियों वाली सवारी का इंतखाब किया था और अपनी वज़ाकता भी तब्दील कर ली थी ताकि सरसरी नजर में कोई उन्हें पहचान न सके। खुली सवारी के मुकाबले में कार का ढांचा भी इन्हें दूसरों की नजरों में छुपाने के लिए मददगार था। अपना काम करने के बाद इनको वापसी की कोई फिक्र नहीं रही होगी।
رات کے 2 بجے شہر کی ساری سڑکیں سنسان ہو جاتی ہیں۔ انہیں راستے میں کہیں کوئی رکاوٹ پیش نہیں آ سکتی تھی۔ یہ دونوں وہی کمانڈوز ہیں جنہوں نے سوبراج کو زخمی کیا تھا۔ میں نے اول خان کی طرف سے ان کی رنگت پر حیرت کے اظہار پر جواب دیا۔ معلوم ہوتا ہے کہ انہیں دوسرا موقع دے کر اپنی پہلی ناکامی کے ازالے کی رائے دی گئی ہے، اول خان نے دھیرے سے کہا۔ اس بار بھی ناکامی ان کا مقدر بننے والی ہے۔ امریکی کمانڈوز کی سیاہکار سنیل کے مکان سے ذرا پہلے رک گئی۔ گاڑی روکتے ہی انہوں نے اپنی ساری روشنیاں گل کر دیں۔ اسی لمحے صحت مند جسم والا ایک دراز کا شخص پیسنجر سیٹ سے اترا۔ سیاہ قمیض شلوار میں اس کے جسم کے کھلے ہوئے حصوں کی سفید رنگت بہت نمایاں ہو رہی تھی۔ وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا سنیل کے دروازے پر رکا اور قدرے جھک گیا۔ اسٹریٹ لیمپس کی ناتواں روشنی میں مجھے اس کے حرکات و سکنات صاف نظر آ رہی تھیں۔ اس گھر کے سامنے سے گزرتے ہوئے میں دروازے کی ساخت پر زیادہ غور نہیں کر سکا تھا، لیکن یہ بات طے تھی کہ وہ اندر سے بند تھا۔ اس شخص کو دروازہ کھولنے میں صرف چند سیکنڈ لگے، پھر وہ کھلے ہوئے دروازے سے اندر داخل ہو کر ہماری نظروں سے روپوش ہو گیا۔ مقابلہ برابر کا تھا، ہم 2 تھے اور میرے اندازے کے مطابق آنے والوں کی تعداد بھی 2 ہی تھی۔ ان دونوں نے ایک دوسرے سے الگ ہوتے ہوئے ہر قسم کے خطرے کو نظر انداز کر دیا تھا۔ یہ ان کی بدترین بنیادی غلطی تھی۔ میں گاڑی سے اتر کر پیدل ان کی سیاہ کار کی طرف جاتا تو ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا ہوا شخص اپنے عقب نما آئینے میں میرا عکس دیکھ کر ہوشیار ہو جاتا۔ وہ پیشہ ور کمانڈو تھا۔ خطرے کا موہوم ترین اندازہ ہوتے ہی صفاقی کا کوئی بدترین مظاہرہ کر سکتا تھا۔ ایسی صورت میں وہ بند گاڑی میں میری دسترس سے دور ہوتا، میں اس کے کھلے نشانے پر آ جاتا۔ اس کی چلائی ہوئی ایک گولی میرا کام تمام کر سکتی تھی۔ یہ توقع ابز تھی کہ میں کوئی پھرتی دکھا کر اس کے فائر سے بچ سکوں گا اور پھر مجھے دوڑ کر اس تک پہنچنے کا موقع مل جائے گا۔ میں نے اول خان کے گھٹنے پر ہاتھ مار کر اسے گاڑی آگے بڑھانے کا مشورہ دیا۔ حالات کی نزاکت کو بھانپتے ہوئے وہ کسی بھی ہنگامی اقدام کے لیے پوری طرح مستعد تھا۔ اس نے انجن اسٹارٹ کر کے اسٹیئرنگ گھمایا اور لینڈ روور کسی فولادی درندے کی طرح اچھل کر غراتی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ دیکھو وہ بھاگ رہا ہے۔ سیاہکار کی عقبی سرخ روشنیاں جلتے ہی میں نے اضطراری انداز میں کہا، اس کے پیچھے جانے سے پہلے مجھے سنیل کے دروازے پر اتار دینا۔ اس وقت مزید کچھ کہنے سننے کا وقت نہیں تھا۔ کمانڈوز کی موٹر سائیکل کی طرح ان کی چھوٹی سی سیاہ کار کا انجن بھی بہت طاقتور تھا۔ حرکت میں آتے ہی وہ بہت تیزی کے ساتھ آگے بڑھ گئی۔ اول خان کے لینڈ روور پلک چھپکتے میں سنیل کے دروازے پر پہنچ گئی۔ اول خان نے بریک لگا کر ایک تیز جھٹکے سے گاڑی کو روکا اور مجھے اتار کر دوبارہ تیزی سے آگے روانہ ہو گیا۔ اس وقت تک اگلی سیاہ کار اگلے موڑ تک پہنچ چکی تھی اور بھاگنے والے نے سیدھا راستہ چھوڑ کر گاڑی ادھر گھما لی تھی۔ وہ بہت مختصر اور طوفانی منظر تھا۔ لمحوں میں لینڈ روور بھی اگلی گاڑی کے تعاقب میں مڑ گئی۔ میرے لیے اس کا فرار بہت حیرت ناک ثابت ہوا۔ وہ گنتی کے 2 نفوس تھے۔ ایک سنیل کے گھر میں محبوس ہو چکا تھا۔ ڈرائیو کرنے والے کمانڈو نے تناور درخت کے نیچے ہماری گاڑی کو متحرک ہوتے دیکھ کر اگر خطرہ محسوس کیا تھا تو اسے اپنی جگہ جم کر کم از کم اتنی دیر تک مزاحمت کرنی تھی کہ اس کا ساتھی حالات کی نزاکت کا اندازہ لگا کر باہر آ سکے۔ اس کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ کر یوں بھاگ نکلنا ہر اعتبار سے بزدلی کے مترادف تھا۔ میں نے اس مکان کے احاطے کی دیوار سے چپکنے سے پہلے آہنی دروازے کا جائزہ لیا تو پٹ بند تھا۔ میں نے اس پر ہلکا سا دباؤ ڈالا تو دروازہ ٹس سے مس نہ ہوا۔ اندر جانے والے نے نہ جانے کس مصلحت کے تحت وہ دروازہ اندر سے بلٹ کر لیا تھا۔ میرا ارادہ سنیل کے گھر میں گھس کر اسے زیر کرنے کا تھا۔ دروازہ بلٹ ہونے کی وجہ سے میں اپنے اس ارادے کو عملی جامہ پہنانے سے قاصر تھا۔ میں دروازے کے ستون کے ساتھ احاطے کی دیوار سے لگ کر کھڑا ہو گیا۔ اس وقت میرے کان کہیں سے بھی آنے والی کسی آواز پر مرکوز تھے، لیکن دونوں گاڑیوں کے چلے جانے کے بعد فضا پر دوبارہ پرہول سناٹا چھا گیا تھا۔ میرا اندازہ تھا کہ سنیل اور سوبراج کے زخمی ہونے سے سنیل کی بیوی نے ممکنہ خطرات کا ادراک کر لیا ہوگا۔ ان دونوں کے یک گھر سے چلے جانے کے بعد اس عورت کا پریشان ہونا ایک فطری عمل ہوتا۔ ایک اجنبی کو اپنے روبرو پا کر اس کا دہشت زدہ ہو کر چیخنا چلانا بھی قرین قیاس تھا، لیکن ہر طرف چھائے ہوئے گہرے سکوت سے اندازہ ہو رہا تھا کہ سنیل کے گھر کی صورتحال پوری طرح اندر گھسنے والے کمانڈو کے کنٹرول میں تھی۔ مجھے بھاگنے والے کی حماقت پر زیادہ دیر تک سر نہیں کھپانا پڑا، کیونکہ میں اچانک دور سے آنے والی تیز روشنی کی زد میں آ گیا۔ اس بار وہ سیاہ کار بہت تیزی کے ساتھ اس سمت سے آئی تھی جدھر ہم نے اپنی لینڈ روور پارک کی ہوئی تھی۔ اسے سنیل کے گھر میں اپنے ساتھی کی مصروفیت کے دورانیے کا صحیح اندازہ تھا۔ ہماری گاڑی کو اپنی طرف آتا ہوا دیکھ کر اس نے بہت تیزی سے فیصلہ کیا کہ اگر وہ کچھ دیر کے لیے اپنی جگہ چھوڑ دے تو صورتحال میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ وہ فرار نہیں ہوا تھا، اس نے مقابلے سے گریز کرتے ہوئے اچانک ایسی ترکیب استعمال کی تھی کہ اس کے سامنے ہمارے عزائم بے نقاب ہو گئے تھے۔ بھاگتے ہوئے وہ اول خان کو اپنے پیچھے لگا لے گیا اور مین روڈ کا ایک چکر لگا کر دوبارہ واپس آ رہا تھا۔ مجھے امید تھی کہ کچھ فاصلے سے اول خان اس کا پیچھا کر رہا ہوگا،
इस वक्त मेरी हर खुश फहमी काफूर हो चुकी थी और मौत तेजी से अपनी तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही थी। एक कलील से अरसे में वो हालात की बहुत खतरनाक करवट थी। मैं खुली सड़क पर था, वो कार में सवार था। मेरे लिए बस एक ही मुस्बत पहलू था कि मैं उसके मुखालिफ रुख पर था और वो आसानी से मेरे ऊपर गोली नहीं चला सकता था। वो इस सड़क पर कुछ आगे आया था कि अव्वल खान की गाड़ी भी मोड़ घूमती नजर आई। इस वक्त इन दोनों का वो फासला मेरे लिए बहुत आम था। जितनी देर में अव्वल खान अपनी गाड़ी की रफ्तार बढ़ाकर इसके सर पर पहुंचता, वो मेरे खिलाफ अपनी मनमानी कार्रवाई कर सकता था। फिर स्याह गाड़ी का रुख देखकर अचानक मेरे रोंगटे खड़े हो गए। उसने भी सुनील के घर के बाहर मेरा रुख देखकर यह समझ लिया था कि वो बराह रास्त फायर करके आसानी से मुझे अपना निशाना नहीं बना सकेगा। अगर वो गाड़ी चलाते हुए पैसेंजर सीट की खिड़की का शीशा उतार कर मेरे ऊपर गोली चलाता, तब भी निशाना खता होने के वाज़ेह इम्कानात मौजूद थे। वो दोनों इसी सुबह सोबराज के सिलसिले में नाकामी का मुंह देख चुके थे। इन जैसे पेशावरों के लिए वही एक नाकामी रुस्याही के लिए काफ़ी थी। वो चंद घंटों की कलील से मुद्दत में किसी दूसरी नाकामी का खतरा मोल नहीं ले सकते थे। वो गाड़ी सड़क पर सीधी चलते चलते यकायक तिरछी हो गई थी। ड्राइवर के तेवर बता रहे थे को फायरिंग का कोई खतरा मोल लिए बगैर अपनी गाड़ी को सड़क से उतार कर मुझे सुनील के अहाते की दीवार और गाड़ी के दरमियान पीस कर हलाक करने का फैसला कर चुका है। मेरे पास जरा भी मोहलत नहीं थी। मैं दीवार से जरा आगे सिर कर नीचे झुका और अपनी दोनों हथेलियां खोल कर हाथ आगे बढ़ा दिए। मैं वहां से भागने की कोशिश करता तो मेरे लिए तेज रफ्तार कार का मुकाबला करना मुमकिन नहीं था। वो किसी भी लम्हे मुझे कुचल देता। जब मेरी निगाह चंद कदम दूर लगे हुए बिजली के खंभे पर पड़ी तो कोई मुतबादल राह इख्तियार करने का वक्त गुजर चुका था। मैं स्ट्रीट लाइट वाले इस खंभे की आड़ लेने के लिए एक पल के लिए भी अपनी तरफ बढ़ती हुई स्याह कार पर से नजरें हटाता तो अगले ही लम्हे वो कार मेरे ऊपर चढ़ दौड़ती। इस वक्त मेरे हरीफ के सामने दो मसाइल थे। वो मुझे गाड़ी और दीवार के दरमियान कुचल कर या गाड़ी के नीचे रोंद कर मारना चाह रहा था। इसी के साथ उसकी ये ख्वाहिश भी रही होगी कि उसकी कोशिश में उसकी गाड़ी बुरी तरह तबाह न होने पाए, ताकि वो सुनील के घर में फंसे हुए साथी के बाहर आते ही अपनी गाड़ी में फरार की राह इख्तियार कर सके। मैं कोई गैबदा नहीं था। स्याह कार की रफ्तार में अचानक कमी की सूरत में मुझे उसकी हिकमत अमली साफ नजर आ गई थी। वो सब पलक झपकने का खेल था। रफ्तार कम होने के बावजूद खासी तेज थी। गाड़ी सन्नाटेदार आवाज के साथ सड़क से उतर कर मेरी तरफ आई और मैं उसके बोनट पर दोनों हाथ जमा कर फिजा में यूं उछला जैसे मेरे पैरों में अचानक स्प्रिंग लग गई हूं। मैं गाड़ी के बोनट पर फिजा में उछल गया। ड्राइविंग सीट वाले ने उसी लम्हे ब्रेक ना लगा लिए होते तो उसकी गाड़ी दीवार से टकरा कर तबाह हो गई होती। मेरे हाथ बोनट पर से हट गए थे, मगर मैंने बदहवास हो जाने के बजाय अपने औसान बहाल रखे थे। मैं दोबारा पुरशोर आवाज के साथ स्याह कार के सपाट और फिसलवाई बोनट पर गिरा तो वो गाड़ी रिवर्स गियर में डाल चुका था। इस मूजी को मेरे जिस्मानी तवाजुन का बखूबी एहसास था। मेरे बोनट पर गिरते ही उसने बहुत तेजी के साथ अपनी गाड़ी उल्टी चलाई। हाथ पैर मारने के बावजूद मैं चिकने बोनट पर रुकने में कामयाब नहीं हो सका। मैं उसकी चाल समझ रहा था। वो मुझे गिराकर फुर्ती से दोबारा गाड़ी आगे बढ़ाता तो मैं खुद को बचाने में कामयाब नहीं हो सकता था। बोनट पर से फिसलते हुए मैंने पूरी कोशिश की कि गाड़ी के सामने न गिरने पाऊं और आखिरकार मैं बाएं तरफ जमीन पर टिकने में कामयाब हो गया। यह मेरी खुशकिस्मती थी कि इस तरफ बिजली का खंभा बहुत करीब था। मैं दौड़कर उसके पीछे हो गया। अब वो खंभा गिराए बगैर अपनी गाड़ी से मुझे कोई गजन नहीं पहुंचा सकता था। वो अपनी उल्टी चलती हुई गाड़ी को रोकने भी नहीं पाया था कि अव्वल खान ने अपनी वजनी गाड़ी पीछे से स्याह गाड़ी से टकरा दी। एक पुरशोर धमाके और शदीद झटके के साथ स्याह कार का रुख घूम गया। मेरा मुश्किल वक्त टल चुका था। मैंने खंभे की आड़ से जगह छोड़कर स्याह कार की तरफ छलांग लगाई। इसका ड्राइवर तेजी से पिस्तौल निकाल चुका था, मगर मैंने उसे कोई फायर करने का मौका दिए बगैर दरवाजा खोला और उसे कॉलर से पकड़कर बाहर खींच लिया। इस अफरा तफरी में स्याह कार का इंजन खामोश हो चुका था और अव्वल खान भी तेजी के साथ गाड़ी से नीचे उतरा था। मुझे अपने हरीफ के खिलाफ पहल करने का मौका मिल गया था। चंद लम्हों के लिए वो मेरे हाथों में बिल्कुल बेबस था। मैंने उसे गाड़ी से उतारते ही अपने दाहिने घुटने से उसके पेट के निचले हिस्से में एक शदीद जर लगाई और उकरा कर दोहरा हो गया। मैंने तेजी से पीछे हटकर उसके दाहिने हाथ पर ठोकर रसीद की। उसके हाथ में दबा हुआ पिस्तौल उसकी गिरफ्त से निकलकर तेज और ठोस आवाज के साथ सड़क पर जा गिरा। पिस्तौल यकीनन भरा हुआ रहा होगा और उसका सेफ्टी लॉक भी हटा हुआ होगा। यह इत्तेफाक था कि गिरने के झटके से पिस्तौल से फायर नहीं हुआ, लेकिन इस दौरान में यके बाद दीगरे इतनी तेज आवाजें पैदा हो चुकी थीं कि कुर्बो जवार के मकीनों का चौंकना बाहिदज क्यास नहीं था। इन आवाजों के नतीजे में सुनील के घर में जाने वाला स्याह पोश सफेद फार्म बौखलाए हुए अंदाज में दरवाजे से बरामद हुआ था। मैं इस वक्त अपने शिकार से दस्तों गिरबां था। मैंने दूसरे कमांडो की सिर्फ एक झलक देखी। इस वक्त अव्वल खान मेरी मदद के इरादे से आगे बढ़ रहा था। तुम दूसरे को संभालो,
میں نے چیخ کر اول خان سے کہا، اس حرامزادے کو میں سنبھال لوں گا۔ اول خان رخ بدل کر بہت پرسکون نوارد کی طرف گھوم گیا۔ میں نے اپنے حریف کے پیٹ کے حساس حصے میں گھٹنے کی زوردار ضرب لگا کر اور پھر اس کی کلائی پر ٹھوکر رسید کر کے اپنی دانست میں اسے نڈال کر دیا تھا، لیکن اسے نہتھا کر دینے کے بعد جب میں نے دوبارہ اس کے گریبان پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تو وہ حیرت انگیز پھرتی کے ساتھ پیچھے ہٹا اور اگلے ہی لمحے اس نے میرے جبڑے پر مکہ رسید کر دیا۔ میں چند لمحوں قبل زندگی اور موت کی کش مکش سے گزر چکا تھا اور اس وقت بہت بھڑکا ہوا تھا۔ اس کے ہاتھ کی حرکت کے ساتھ میں نے جھکائی دے کر خود کو اس کے وار سے بچانا چاہا، لیکن پوری طرح کامیاب نہیں ہو سکا۔ میری طرح اسے بھی پوری کامیابی نصیب نہیں ہوئی۔ اس کا مکہ میرے جبڑے پر رگڑ کھاتا ہوا آگے نکل گیا۔ وہ ضرب بہت پھس پھسی تھی مگر مجھے تاؤ آ گیا۔ میرا جوابی حملہ بہت وحشتناک تھا۔ یکے بعد دیگرے میرے مکوں نے اس کے دونوں جبڑے سہلا دیے۔ مار کھا کر وہ محتاط ہو گیا۔ مکے بنا کر اس نے اپنی دونوں کلائیاں اپنے چہرے کے سامنے کر لیں۔ اب وہ کسی باکسر کی طرح میرے اوپر حملہ آور ہونے کے لیے پر توڑ رہا تھا۔ باکسنگ میں میرا بہت وسیع تجربہ نہیں تھا، لیکن کالج میں تعلیم حاصل کرنے کے دوران میں 1 سال اپنے ویٹ میں چیمپئن رہ چکا تھا۔ میں نے اس دور میں سیکھے ہوئے اصولوں کو اپنے ذہن میں تازہ کیا اور پھر ہم دونوں کے درمیان باکسنگ کا مقابلہ شروع ہو گیا۔ مجھے ابتدا ہی سے اندازہ ہو چکا تھا کہ اس کا ڈیل ڈول محض دکھاوے کا نہیں تھا۔ اس کے ٹھوس وجود میں حیوانی طاقت رچی ہوئی تھی۔ برابر کے حریف ایک دوسرے کے مد مقابل آتے ہیں تو یہ نہیں ہوتا کہ جیتنے والا ہی شروع سے آخر تک مارتا رہتا ہے۔ گھاتے لگا لگا کر دونوں ایک دوسرے کو دل کھول کر مارتے ہیں اور آخر میں کم پٹنے والا فاتح قرار پاتا ہے۔ جب پہلی بار اس کے آہنی مکے کی ایک بھرپور ضرب میری گردن کی بائیں طرف پڑی تو مجھے تارے نظر آ گئے۔ لمحہ بھر کے لیے یوں محسوس ہوا جیسے میری گردن کے منکے ہل گئے ہوں اور میری گردن کسی بھی لمحے ایک طرف ڈھلک جائے گی۔ اس مرحلے پر میں نے بہت مشکل سے خود کو سنبھالا۔ مجھے اندازہ تھا کہ میں نے خود ذرا سی بھی کمزوری دکھائی تو وہ کسی درندے کی طرح مجھے چیر پھاڑ کر رکھ دے گا۔ میں ایسی لڑائی کے تمام اصولوں کو بالائے طاق رکھ کر آگے بڑھا۔ اس کوشش میں مجھے مزید مار کھانا پڑی، لیکن آخر کار میں نے اسے اپنے تابڑ توڑ مکوں پر رکھ لیا۔ چند لمحوں میں مجھے اپنے ہاتھوں اور انگلیوں پر اس کے تازہ خون کی چپچپاہٹ محسوس ہونے لگی۔ اپنے ساتھی کی طرح وہ بھی رنگین قمیص شلوار میں ملبوس تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ ڈھیلا ڈھالا لباس اس کے لیے ایک عذاب بنا ہوا تھا۔ اس کی کھلی ہوئی آستینیں اور فضا میں بار بار لہرانے والا دامن اس کی نقل و حرکت میں رکاوٹ بن رہا تھا۔ میں اپنا چہرہ بچا رہا تھا۔ اس کے مکے میرے بدن کے دوسرے حصوں پر پڑ رہے تھے، لیکن میں تاک تاک کر صرف اس کے چہرے کو نشانہ بنا رہا تھا۔ اسٹریٹ لیمپس کی روشنی میں اس کا چہرہ خون سے بھرتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اس کے چہرے کی جلد پر آنے والی خراشیں مسلسل ضربات کے نتیجے میں زخموں میں تبدیل ہوتی جا رہی تھیں۔ مقابلہ بہت تیزی کے ساتھ جاری تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ کسی بھی لمحے آس پاس سے مداخلت کا سلسلہ شروع نہ ہو جائے۔ اس سے پہلے اس جھگڑے کا نمٹنا ضروری تھا۔ وہ بہت استقامت سے لڑ رہا تھا۔ پٹنے کے باوجود اس کے قدم مضبوطی سے جمے ہوئے تھے۔ میں نے چنچلا کر اس کا فضا میں لہراتا ہوا دامن پکڑ کر ایک جھٹکا مارا۔ اس کا کچھ نہ بگڑا، لیکن دامن کے اطراف کی سلائیاں بغلوں تک ادھڑتی چلی گئیں۔ میں نے اس کا دامن چھوڑا تو وہ ہوا اور اس کی نقل و حرکت سے اس کے چہرے تک لہرا کر بہت زیادہ رکاوٹ پیدا کر رہا تھا۔ وہ غراتے ہوئے بے تحاشا گالیاں بک رہا تھا۔ ایک بار دامن الٹ کر اس کے چہرے تک اڑا تو مجھے اپنے ہاتھ کی انگلیوں میں موجود انگوٹھیوں میں سے ایک کو گھمانے کا موقع مل گیا۔ وہ دامن چہرے سے جھٹک کر دوبارہ حملہ آور ہوا تو میں نے ہاتھ گھما دیا۔ اس بار میرے حریف نے اپنا چہرہ صاف بچا لیا۔ میرا مکہ اس کی کلائی پر پڑا۔ ضرب کے نتیجے میں انگوٹھی کا کھوکھلا نگینہ پچکا اور اس میں موجود سیال کی کچھ مقدار کلائی کے راستے اس کے جسم میں اور خون میں شامل ہو گئی۔ لمحہ بھر بعد ہی سیال کے اثرات سامنے آ گئے۔ مجھ سے لڑتے لڑتے وہ تیورا کر اچانک پختہ سڑک پر ڈھیر ہو گیا۔ مجھے اندازہ تھا کہ وہ کئی گھنٹوں تک ہوش میں نہیں آ سکے گا۔ اس سے بے فکر ہو کر میں نے دوسری طرف کا جائزہ لیا تو اول خان دوسرے کمانڈو کو خاک پر گرا کر اس کے سینے پر چڑھا بیٹھا تھا اور اس کا گلا گھونٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں لپک کر ان دونوں کے قریب پہنچا اور دوسری انگوٹھی کے کھوکھلے نگینے میں بھرا ہوا مہلک سیال اول خان کے حریف کے بائیں کوہلے میں اتار دیا۔ سری الاثر زہر نے فوری رنگ دکھایا اور جب میں عقب سے وہ کارروائی کر کے اول خان کے سامنے پہنچا تو اس کا شکار بے حس و حرکت ہو چکا تھا۔ اس وقت اول خان کے خون میں گرمی سمائی ہوئی تھی۔ وہ بدستور اس کی گردن کو دونوں ہاتھوں میں دبوچے رہا۔ اسے چھوڑ دو، یہ ٹھنڈا ہو چکا ہے، میں نے اول خان کے شانے پر ہاتھ رکھ کر نرمی سے کہا۔ اب یہاں سے بھاگنے اور پولیس کو بلانے کی فکر کرو۔ اول خان نے بے اعتباری سے میری طرف دیکھا، احتیاط سے اپنے شکار کی گردن پر گرفت ڈھیلی کی اور جب اس نے کوئی جنبش نہیں کی تو وہ تھکے ہوئے انداز میں اپنے مردہ حریف کے سینے پر سے اتر آیا۔ یہ دم گھٹنے سے مرا ہے یا تم نے اس کے ساتھ کوئی حرکت کی ہے؟ اول خان نے اپنی گاڑی کی طرف بڑھتے ہوئے مجھ سے سوال کیا۔ میں نے اپنی انگلیوں میں موجود انگوٹھیاں اسے دکھا دیں۔
وہ طلسماتی انگوٹھیاں مجھے اول خان کے ذخیرے سے ملی تھی اور میں کئی اہم مواقع پر ان سے کام لے چکا تھا۔ حیرت کی بات تھی کہ میں نے اول خان کو کبھی ایسی کوئی انگوٹھی استعمال کرتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔